فرینڈز، اگر آپ نے اپنے موبائل میں واٹس ایپ کے لیے یہ اپلیکیشن انسٹال نہیں کی تو آپ کا واٹس ایپ یوز کرنا ہی جو ہے فضول ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں جو اپلیکیشن آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں اس میں آپ لوگوں کو واٹس ایپ کے لیے جتنے بھی ٹولز ہیں وہ سب مل جائیں گے۔ آپ حیران رہ جائیں گے کہ یار یہ اپلیکیشن تو بہت ہی کمال ہے۔ آپ دعائیں دیں گے یار کہ اس میں جو تمام ضرورت کی چیزیں ہیں جو واٹس ایپ کے لیے لازمی ہیں وہ آپ لوگوں کو مل جائے گی۔ تو چلیے فرینڈز، آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں اس اپلیکیشن کے بارے میں، لیکن اس سے پہلے آپ سب سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پر نیو آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئیکن کو دبانا بالکل بھی نہ بھولے، اور ویڈیو کو لائک کرنا بھی بالکل نہ بھولے، اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسے لگ رہی ہے۔ تو فرینڈز، آ جاتے ہیں اپلیکیشن کے بارے میں۔ یہ اپلیکیشن جو ہے اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے، وہاں سے جا کر اس کو ڈاؤن لوڈ کریں۔ لیکن اس کا یوز اگر میں آپ لوگوں کو بتا دوں نا، تو اس کا یوز جو ہے جو فائدے ہیں وہ میں آپ لوگوں کو بتاتے بتاتے ایک گھنٹہ گزر جائے گا، لیکن اس کا جو ہے جو بڑا بڑا جو ہے اس کے بڑے بڑے جو ہے کچھ فیوچر ہے وہ آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے فرینڈز، سب سے پہلے اس میں جو ہے آپ لوگوں کو ٹرینڈنگ سٹیٹس مل جائے گا۔ واٹس ایپ کے جتنے بھی ٹرینڈنگ سٹیٹس ویڈیوز ہیں، پکچرز ہیں، وہ آپ لوگ اس پہ کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو ہے سمپل آپ لوگوں نے اس چیز پر کلک کر کے یہاں پہ تمام ویڈیوز آ جائیں گی۔ تو میں آپ لوگوں کو جو ہے جلدی جلدی دکھا دیتا ہوں، اور بھی جو ہے اس میں کچھ فیوچر جو ہے ٹپس اینڈ ٹرکس میں آپ لوگوں کو تمام ٹپس مل جائے گی واٹس ایپ کے بارے میں۔ اس کے بعد یہاں سے جو ہے فن گروپ میں جو کلک کریں گے تو 27-28 فن گروپس ہے، اس کو آپ ایزلی جوائن کر سکتے ہیں یہاں سے۔ اس کے علاوہ سیکیورٹی ہے، تو یہاں سے جو ہے آپ لوگ اگر آپ کا جو ہے واٹس ایپ کوئی اور موبائل میں انسٹال کرے تو آپ کو یہاں سے جو ہے الرٹ آئے گا۔ ایپ لاک بھی ہے اس میں، اور یہاں پہ جو ہے آپ لوگوں کو میں ایک اور چیز بتا دوں جو سب سے بیسٹ ہے اس میں، یہ دیکھیں فرینڈز، پاور فیوچرز۔ تو اس میں آپ لوگوں کو سب سے پہلے جو مل جاتا ہے وہ سٹیٹس ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہے۔ اگر اس پہ آپ کلک کریں گے تو جتنے بھی میرے فرینڈز کا سٹیٹس ہیں وہ یہاں پہ آ جائیں گے، اور ایزلی جو ہے آپ سیو ٹو گیلری پہ کلک کر کے سیو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں سے جو ہے کلینر ہے، سنوز ہے، بلینک چیٹ ہے۔ اگر بلینک چیٹ پہ آپ کلک کریں گے تو کسی کو بھی آپ بلینک چیٹ سینڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہو ویوڈ مائی پروفائل ہے، تو آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں کہ کس نے آپ کو جو ہے پروفائل دیکھا ہے۔ اس کے بعد اوپن چیٹ پہ کلک کریں گے، ایک نمبر یہاں پہ جو ہے پٹ کریں گے پلس کے نشان پہ جا کر، تو ڈائریکٹ اس کو چیٹ کر سکیں گے آپ۔ اس کے علاوہ یہاں سے جو ہے آپ لوگوں کو سنوز کا جو آپشن ہے اس میں جو ہے آپ لوگوں کو ٹک نہیں لگے گا، اور یہاں سے ہو اس آن لائن بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں وداؤٹ آپ واٹس ایپ کو اوپن کیے، وداؤٹ آن لائن آئے ہوئے کہ کس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کون آن لائن ہے یا آف لائن ہے۔ تو اتنی ساری فیچر ایک اپلیکیشن میں آپ لوگ کو حیران کر دے گی۔ تو اس اپلیکیشن کو لازمی ٹرائی کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔